बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे है मेरी प्यारी बहनों? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो ये मैं 15 से 20 दिन की ग्रोसरी लेकर आई थी, सब्ज़ी वब्ज़ी और चिकन और मुर्गी के पंजे लेकर आई थी और मछली भी लेकर आई थी, क्योंकि हम कराची में रहते हैं तो सी फूड हमें बहुत पसंद है। तो ये देखिए मैं सी फूड जैसे कि मछली वगैरह लेकर आई थी, पल्ला मछली लेकर आई थी और खग्गा मछली लेकर आई थी। तो 200 रुपये के जो है ना पल्ला मच्छी आ गया और 200 रुपये के ये है आधा किलो। पल्ला तो थोड़ा कम है, ये आधा किलो में लेकर आई थी 200 रुपये की खग्गा मच्छी। और हरी मिर्ची लेकर आई थी मैं, और फिर जो है ना सब्ज़ी वगैरह और मुर्गी के पंजे लेकर आई थी, और जो है ना ये मैक्रोनी लेकर आई थी मैं। यानी कि टोटल जो जो ज़रूरत की चीज़ें, अरहर की दाल लेकर आई थी मैं। तो जो ज़रूरत की चीज़ें हैं ना वो मैं सब कुछ लेकर आई थी। 20-22 दिन 25 दिन के समझे कि ये सौदा में लेकर आई हूँ। जैसे कि ये विंड्स होते हैं, वो जो बाजू होते हैं चिकन के बाजू, तो वो लेकर आई थी। ये भी चिकन का ही एक पार्ट है। जैसे कि सीने के गोश्त निकल जाते हैं ना, होटल वाले ले लेते तो फिर थोड़े से रह जाते, वो हड्डी और थोड़ा चिकन, तो वो भी सस्ते में ही था। वो 180 रुपये किलो था, मैं ले आई थी। मैंने कहा चलो ये यखनी वगैरह बन जाएगी। और हरा धनिया, हरी मिर्चें और अदरक और लहसुन तो मिलाई थी पाव भर मैं लेकर आई थी। जैसे कि 120 रुपये पाव, और अदरक 100 रुपये का मैं लेकर आई थी ना। तो फिर ये तोरी लेकर आई थी। टमाटर 80 रुपये का आधा किलो लेकर आई थी, क्योंकि महंगी हो गई है टमाटर। और तोरी में 50 रुपये का आधा किलो लेकर आई थी, क्योंकि हम दोनों ही हैं मियाँ बीवी, तो इसलिए हमारा इतना से हो जाएगा माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी वो राशन बाकी है, जैसे कि आटा वगैरह बाकी है। और देखिए मैं अरबी लेकर आई थी। अरबी मुझे बहुत पसंद है। मैं अरबी गोश्त बहुत मतलब शौक़ से खाती हूँ, मेरी अम्मी बनाया करती थी। और मैं ये एक किस्म का साग लेकर आई थी, इसमें भी कैल्शियम बहुत है। समझे कि ये पालक जैसा ही होता है लेकिन बहुत टेस्टी होती है ना। तो ये भी मैं अपने शौहर के लिए लेकर आई थी ना। और किसी ने मुझे कहा है कि ये वाले साग में बहुत कैल्शियम है, और मैं पालक तो दे नहीं सकती क्योंकि गुर्दे के मरीज़ है, अभी अभी ऑपरेशन हुआ है। तो साग खाना तो मना है, लेकिन ये है कि ये वाले साग बहुत अच्छे हैं। तो मैं 1 किलो में बाजू लेकर आई थी चिकन के। तो ये मेरा पूरा महीना चल जाएगा माशाल्लाह से। और कलौंजी और ये 30-30 का मैं साबुत गरम मसाले के पैकेट लेकर आई थी 2, और ये मेरा पूरा महीना चल जाएगा। पहले का भी बहुत सारा रखा, पहले का जैसे कि 2-3 दिन का रखा हुआ है, और ये मेरा पूरा महीना चलेगा। और ये 50 रुपये का मैं ज़ीरा लेकर आई थी, और थोड़ा सा ज़ीरा रखा हुआ भी है। ये साबुत धनिया लेकर आई थी देसी वाला, और कुटी मिर्ची बिल्कुल ताज़ी फ्रेश लेकर आई थी। और ये मैक्रोनी की पैकेट लेकर आई थी, 50 रुपये से मसाला है। और फिर ये मेरा जैसे कि अभी तो मुझे चावल भी लाना है आटे के लिए, तो मैंने पैसे दे दिए हस्बैंड को, वो मैं ले आएगा। और ये तेज़ पत्ता 20 रुपये का, देखिए काफ़ी सारा आया हुआ था, 2 से 3 महीना मेरा चल जाएगा 20 रुपये में। और फिर जो है ना ये तुरई बहुत मतलब अच्छी थी, मतलब तो कच्ची कच्ची थी ना, इसलिए मैंने ले ली। तो हरा धनिया और पुदीना और मछली वगैरह गोश्त तो ईद का रखा हुआ है, बकरी ईद का रखा हुआ है, तकरीबन 2 से 3 किलो पड़े हुए हैं अभी भी, तो वो भी चल जाएगा। और मैं एक मसाले का डिब्बा भी लेकर आई थी, क्योंकि मैंने कहा था, आप लोगों से शेयर की थी कि जार जो है ना वो मतलब कि मेरे जो मसाले की जो शीशी में मैं रखती थी वो ख़राब हो चुका है, उसके ढक्कन लोहे की थी ना, इसलिए ख़राब हो चुकी है। तो इसलिए मैं ये पहले भी मेरे पास रखा हुआ था, और अब लेकर आई हूँ कि ये इससे क्या मसाले सब एक साथ में हो जाते ना, आराम से खोलो और डालते जाओ। ये है, तो मैं ये लेकर आई थी। और मेरी वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा, ताकि मुझे पता चले कि हाँ मेरी वीडियो कोई देखता है, कोई पसंद करता है। जो भी कमी बेशी हो आप कमेंट्स में बता सकते हैं, तो मैं वो कम दूर करने की कोशिश करूँगी। और मेरा नया चैनल है। और ये देखिए मैं पंजे मोटे मोटे लेकर आई थी, मैं साफ़ करके ना मेरे मियाँ को यखनी या कुछ भी बना के दे दूँगी, ताकि उसको ताकत आए ना। अभी ही 2 महीने पहले ऑपरेशन हुआ है, तो फिर जॉब में तो जाते हैं, तो फिर ये आप समझेंगे ये बच्चे कौन है। तो ये बच्चे जो है ना मैं बाद में बताऊँगी।
یہ سیکریٹ ہے، بس میں بعد میں بتاؤں گی بچے کس کے. تو میں نے دیکھے دھو دھا کے صاف ستھرا کر کے سب کچھ رکھ دیا مینیج کر کے. اور یہ میرے کم سے کم 20 دن 22 دن 25 دن بھی چل سکتا ہے، کیونکہ بیچ میں دال بھی بنے گی، بیچ میں سبزی بھی بنے گی. تو دیکھیں کافی سارے چکن کے وہ ہے، وہ تھوڑے بہت بن جائے کہ ہم دونوں کے بھی. اور جو ہے نا یہ پلا مچھی اور کھگا مچھی اور 2 قسم کے مچھلی ہے، وہ میں نے دکھائے نہیں آپ لوگوں کو، کیونکہ وہ جو ہے نا وہ صاف نہیں، ایسے ہی دے دیا آدمی نے. تو میں کس طریقے سے صاف کروں، میں دکان میں جا کے دوبارہ صاف کروا کے میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی وہ بھی. تو دیکھیں یہ کافی سارا ماشاءاللہ سے میرا پورا مہینہ بن جائے گا. اور میں ان ٹوٹل یہ میں 2700 روپے کا سب کچھ لے کر آئی ہوں، مسالہ وسالہ سب کچھ ملا کے. یہ دال تو 180 کا آیا ہے، یعنی کہ 360 600 700 روپے کلو ہے ارہر کی دال. تو پھر یہ میرا ان ٹوٹل پورا مہینے کا آیا ہے 2700 روپے کا آیا ہے. سامان پیاز وغیرہ لے کے سب کچھ لے کے، ادرک لہسن سب کچھ ان ٹوٹل. مجھے صرف اگر جانا پڑا ہے، کیونکہ ٹماٹر 15 دن 12 دن چل جائے گا، تو پھر مجھے جانا پڑے گا باہر ٹماٹر کے لیے نا. تو ابھی گروسری یہ باقی ہے کہ جیسے ہلدی مرچی تو آ گئی، سب کچھ آ گئی. یہ دیکھیں میں مسالے بھی ڈال رہی ہوں ڈبے میں. ہلدی میرا پورا 2 مہینہ چل جائے گا، مسالہ پورا میرا 2 مہینہ چلے گا. اور پھر جو ہے نا ابھی چاول باقی ہے اور سادے والے، اور آٹا کے لیے میں نے بھی پیسے دے دیے. اور تیل گھی لانا پڑے گا مجھے صرف، اور تیل بھی آدھا کلو سے زیادہ پڑا ہوا ہے. تو رکھا ہے، پڑا ہوا نہیں بولوں گی، رکھا ہے، کیونکہ اتنا یوز ہی نہیں ہوتا. ظاہر سی بات ہے 2 بندے ہیں، میں بھی اتنا تیل یوز نہیں کرتی، اور شوہر کے لیے بھی منع ہے زیادہ تیل یوز کرنا. تو اس لیے ہم لوگ بہت کم یوز کرتے ہیں تیل گھی. اور پراٹھا بالکل ہلکا سا گھی ڈال کے بناتی ہوں میں. اور دیکھیں میں مسالہ ڈال رہی ہوں، اور مسالہ میں سارا گھر میں ہی پیستی ہوں. گرم مسالہ بھی گھر میں پیسا ہے، ابھی میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی. تھوڑی سی مرچی گر گئی، کوئی بات نہیں. اب میں دبا کے اس کو صحیح کر رہی ہوں. اور پھر نمک وغیرہ ڈالوں گی اس میں. ٹوٹل 6 پورے ڈبے ہیں نا، تو 6 ہی مسالہ جب ڈالوں گی. نمک تو مسالہ نہیں ہوا، لیکن نمک ڈال دوں گی. اور اس طریقے سے آپ لوگ کر کے دیکھیے گا، ایک ساتھ میں بہت بچت ہوتی ہے. کوشش کریے گا کہ جیسے کہ میں تو موسیٰ کالونی جاتی ہوں ہمیشہ کراچی میں. موسیٰ کالونی ہمارے گھر کے قریب ہے بالکل. موسیٰ کالونی بہت مشہور مارکیٹ ہے، جیسے وہاں پہ ہر چیز سستی ملتی ہے. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں تو تھوڑی سستی ہو جاتی ہے. 2 4 دکان ہوتی نا تو پھر مہنگے لیتے. چکن بھی سستی ہے اور جگہ سے سستی ہے. تو یہ میں نے 1 کلو میں نے 480 روپے کے بازو لیے تھے چکن کے، اور کافی دن میرے چل جائیں گے نا. تو یہ میں نے دھنیا اور زیرہ اور تھوڑا سا سونف میں نے پیس لیا اور اس میں رکھا ہے. اور یہ میں کبھی کبھی اگر جیسے کہ سبزی بنائے اوپر سے چھڑک دیا تو خوشبو بہت اچھی آتی ہے. اب میں کٹی ہوئی مرچی بھی ڈال دوں گی. کٹی ہوئی مرچی کا کلر دیکھے بہت ہی اچھا ہے. اور کیا کہتے ہیں، بالکل تازی تھی، اس لیے میں نے لیا ہے، نہیں تو تھوڑا کم لیتی میں. لیکن مجھے بہت پسند ہے کٹی ہوئی مرچی بھی سالن میں ڈالنا اور سبزیوں میں ڈالنا، مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو یہی ہے کہ ابھی گروسری جیسے تھوڑی سی راشن باقی ہے، وہ بھی آ جائے گا 1000 1500 میں آ جائے گا ماشاءاللہ سے. تو میرا ان ٹوٹل کچے بازار جیسا کچا ہی بازار ہوا نا، سبزی مچھلی اور راشن لے کے میرا ان ٹوٹل 6 یا 7 ہزار ہی پکڑ لے. کیونکہ تھوڑا ٹماٹر وغیرہ بعد میں بھی لانا ہوگا مجھے. یہ ٹماٹر میں کم لے کر آئی تھی، ہری مرچی بھی کم لے کر آئی تھی، دھنیا بھی 1 ہفتہ ہی میرا چلے گا. تو پھر سمجھے 7 ہزار روپے میں نے راشن لیا ہے. یہ میں نے ثابوت زیرہ ڈال دیا تاکہ مسالے میں کبھی چاہیے جیسے سبزی وبزی میں چاہیے ہوتا ہے. تو یہ ہے نا. اور پھر جو ہے نا پھر میں ابھی آپ لوگوں سے گرم مسالہ شیئر کروں گی میں. یہ میں نے چمچ بھی رکھ دیے، چمچے بھی رکھ دیے میں نے 2 چمچے رکھے. اور پھر میں ابھی اس کو ڈھک دوں گی.
اور پھر میں آپ لوگوں سے مسالہ شیئر کروں گی. تو آئیے تو دیکھتے. گرم مسالہ میں نے میرے پہلے سے بھی تھوڑے سے رکھے ہوئے. یہ دیکھے گرم مسالے میں سب کچھ ڈالتی ہوں. کالی مرچ ڈالتی ہوں، سونف، لونگ نہیں سونف تو نہیں ڈالتی، لونگ، الائچی، بڑی الائچی، چھوٹی الائچی اور دار چینی اور کیا کہتے بادیان کے پھول، اور پھر جو ہے نا جائفل، جاوتری، یہ سب میں ڈال کے، اور ثابت دھنیا اور زیرہ، یہ سب ڈال کے میں مکس کر کے پیس کے رکھ دیتی ہوں. میرا آرام سے 2 مہینہ چل جاتا ہے. گوشت ہو گیا ہے، کبھی وہ قورمے بھی ڈال سکتے کیونکہ جائفل جاوتری ڈلا ہوا ہے. اور پھر کبھی چکن کا سالن ہو گیا، ظاہر سی بات ہے، کبھی مچھلی ہو گئی تو ان میں تو خالی زیرہ تو نہیں ڈال سکتے نا، ثابت زیرہ اور دھنیا تو نہیں ڈال سکتے نا. تو یہ دیکھیں میں نے پورا مطلب کہ وہ کر لیا ہے، مطلب بھر لیا ہے برنی میں. اور یہ کسوری میتھی بھی میں لے کے آئی تھی کیونکہ مچھلی میں ڈالنا ہوتا ہے. اور یہ ہے مکس، جیسے کہ اچار کا جیسے نہیں ہے، وہ میں کبھی کبھی مکس سبزی بناتی ہوں تو ڈال دیتی ہوں. مجھے بہت پسند ہے، اس کا ذائقہ بہت اچھا لگتا ہے. کبھی دال میں بھی ڈال دیتی ہوں، کبھی کسی سبزی میں بھی ڈال دیتی ہوں، تورئی میں بھی ڈال دیتی ہوں. تورئی کی بھجیا بنائے تھوڑا سا ڈال دیں، آدھا چمچ، اتنا ذائقہ دار آ جاتا ہے، اچار کی خوشبو آتی ہے. تو مجھے بہت پسند ہے یہ سب نا. اور میں نے دیکھا ثابت گرم مسالہ بھی تھوڑا سا رکھا ہوا ہے. اور بس یہ ہے. اگر آپ لوگ کو میری ویڈیو پسند آئے تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اور چلیں نیکسٹ ٹائم آؤں گی نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.